الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه وازواجه وذرياته وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما قال محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وقال الله بكل شيء عليما ما قال محمد نهي محمد صلى الله عليه وسلم أبا أحد من رجالكم تمہارے مردوں میں سے کسی مرد کی باب بلا دل رسول اللہ لیکن وہ اللہ کے رسول ہیں وخاتم النبیین اور نبیوں پر مہر ہے نبیوں کو ختم کرنے والے ہیں وقال اللہ بکل شیء علیما اور اے اللہ ہر چیز کو جاننے والے قال النبي صلى الله عليه وسلم انزلت على الانبياء بالسلف اوتيت جواب القلم ونقلت بالروب وحلت لي الغنائم وجعلت لي الارض مسجدا وطهورا وارسلت الخلق كافه وختم بي النبيون او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم حضرات آپ کے سامنے قرآن پاک کی ایک ایسی شریفہ پڑھی ہے اس ایسی شریفہ میں اور قرآن پاک کی بہت سی آیات میں اللہ نے آپ کی ختم نبوت کو بیان فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ خاتم النبیین ہیں سب نبیوں میں سے آپ کی پیغمبر ہیں نبیوں کی آمد کا سلسلہ جو سیدنا آدم علیہ السلام سے شروع ہوا تھا وہ اللہ نے آپ سے مکمل فرما دیا ختم فرما دیا اس ایسے شریفہ میں بھی آپ کو اللہ نے خاتم النبیین قرار دیا اور یہ ختم نبوت کا مسئلہ کو معمولی مسئلہ نہیں بلکہ ایمان کا بنیادی مسئلہ ہے سارے دین کی بنیاد ہے اسلام کی بنیاد ہے ایمان کی بنیاد ہے آپ کو آدمی اللہ کا آخری پیغمبر مانے گا تو پھر ایمان ہوگا پھر مومن بنے گا خدا کی توحید کی تب بھی باقی رہ سکتی ہے آپ کی ختم نبوت باقی رہ سکتی ہے اس لیے کہ اللہ کے ہاں توحید کی جو بھی مقبول معتبر ہے جو اللہ کے پیغمبر نے سمجھائی ہے نماز کی جو بھی مقبول معتبر ہے جو اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی ہے روزہ بھی اللہ کے ہاں وہ بھی معتبر مقبول ہے جو اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ سکھایا کہ کیسے رکھنا ہے آدمی وہی مقبول ہوتا ہے وہی صحیح ہوتا ہے جو جناب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کے مطابق ہوتا ہے نبی آدھائی سمجھانے کے لیے سکھانے کے لیے
یہاں ختم نبوت کا مسئلہ یہ کہ دین کا ایمان کا بنیادی مسئلہ ہے اور یہ کتاب اللہ کی یہ بھی ہے کہ ثابت نہیں بلکہ بیسوں بلکہ سو سے زیادہ آیات ثابت ہیں اور اس سلسلے میں سینکڑوں حدیثیں ہیں جن سے آپ کا آخری نبی ہونا آتما نبی یہ ہونا واضح مقصد میں ثابت ہے اور ایسا اجماعی اتفاقی مسئلہ ہے کہ اس میں امت ہونے سے کسی کا فیصلہ نہیں ہوا ہوا ان شاء اللہ امید ہے کہ قیامت تک کسی آدمی کے خلاف نہیں ہوگا جیسے اللہ سے اللہ تعالیٰ فرمائے آپ جب دنیا سے تشریف لے گئے تو آپ کی تشریف بڑی کے بعد تشریف بچانے کے بعد امت کا صحابہ کرام کا سب سے پہلا جو اجتماع ہوا تھا اتفاق ہوا تھا تو اسی مسئلے سے ہوا تھا ختم نبوت کے مسئلے پر آپ کے آخری پیغمبر نبوت کا سلسلہ جو شروع ہوا تھا اللہ نے آپ کے مکمل کر دیا ختم کر دیا نبیوں کی آمد شروع ہو گئی سیدنا آدم علیہ السلام سے اپنے اپنے زمانے میں اللہ کی طرف سے نبی بنا کر بھیجے گئے تھے رسول بنا کے بھیجے گئے تھے جب آپ کو اللہ نے بھیجا دنیا میں مبعوث فرمایا تشریف لائے تو یہ نبیوں کی آمد کا سلسلہ ختم ہو گیا آپ اللہ کے آخری کروں گا یہ ایسی طریقہ جو پڑی ہے یہ ایس اور ستر یاسین ہے یہ واقعہ کا سلسلے خیال رکھتا واقعہ یہ پیش آیا کہ حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ حضور وسلم کی کفی راج مسجد آپ کے خاندان نے دیکھی بنو آشم نے دیکھی آپ نے ان کا نکاح حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کر دیا تھا زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور وسلم کے غلام تھے آپ نے ان کو آزاد کر دیا انہوں نے آپ کے گھر میں تربیت پائی پرورش پائی یہ بڑے شان کی شادی ہوئی حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بیٹی اسامہ وہ بھی بڑے مشہور ہیں ان کی پیدائش بھی آپ کے گھر میں ہوئی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نگرانی میں ان کی تربیت بھی ہوئی ہے حدیث میں موجود ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بندے سے حضرت حسن کو کھا لیتے ہیں اور دوسرے بندے سے حضرت زید بن حارثہ کے بیٹے حضرت اسامہ کو کھا لیتے ہیں خدا کی شان میں یہی ہے مساوات آپ کے غلام کا بیٹا لیکن شفقت دیکھیے محبت دیکھیے اندر بھی دیکھیے ایک اندر میں نوازوں کو اٹھایا ہوا ہے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ کو دوسرے کنڈے پہ حضرت اسامہ کو اٹھایا ہوا ہے یا تو بڑے دیکھنے شادی ہوئی اسامہ اسلام تو آپ یہ ہے کہ یہ زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور وسلم کے آزاد کردہ غلام تھے یہ آپ سے متمنا تھے متمنا کہتے ہیں وہ بولا بیٹا اے جیسے لوگ زبانی کہتے ہیں جناب ہمارا ہی بیٹا ہے اے لوگ کہتے ہیں جناب فلاں ہماری بیٹی ہے فلاں ہماری بہن ہے فلاں ہمارا بیٹا ہے یہ منہ بولا بیٹا جو ہے اس کو کہتے ہیں متبنا لیکن یاد رکھیں کہ منہ بولا بیٹا یہ حقیقت بیٹا ہی نہیں بن رہا ہے کسی کسی نے کہا کہ جناب ہمارا بیٹا ہے کیا حقیقت بیٹا بن گیا یہ اس بات کی معیار کا حال ہوگا بات یہ محبت پیار کا لوگ کہہ دیتے ہیں جناب یہ ہمارا بیٹا ہے یہ ہماری بیٹی ہے اور وہ بولی بیٹی حقیقتن بیٹی نہیں ہوتی شریعتیں پڑھنے حکم کیے گئے کیونکہ جو باپ والوں ہیں اس سے پردہ کر دیا تم برتن دیں گے اور وہ بولی ماں ماں بھی کچھ ہوتی جناب یہ ہماری ماں ہے ٹھیک ہے قابل احترام بڑی مشہورات جو ہوتی ہیں عمر والی قابل احترام کرتی ہیں آج مسلمان کا فرض ہے کہ بزرگوں کا احترام کرے ہے کہ لیکن وہ بولی ماں ماں نہیں ہوا کرتی
یہاں جب فوت ہو جائے گی تو یہ بیٹا اس کا وارث بن جائے گا. اگر وہ بولی ماں حقیقت ماں ہوتی اس بیٹی کے ساتھ نکاح حرام ہونا چاہیے ہونا چاہیے کہ بہن کے ساتھ نکاح نہیں کیا نکاح حرام ہوگا. تو آپ کیا وہ تو بننا کہتے ہیں وہ بولا بیٹے کسی کو آدمی محبت پیار کیا دیتا ہے جناب یہاں ہمارا مل جاتا ہے یہ تو ہر ایک کی بات نہیں کی بات. تو حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ حضور وسلم کے متمنا تھے یعنی وہ بولے بیٹے تھے. آپ اپنی اچھی لال ہمارا حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ کا ان سے کرتے ہیں لیکن خدا کی شان تقدیر کا مسئلہ تو اللہ ہی جانتے ہیں. غیر حقیقت اللہ کے بغیر نہ کسی کو ہے نہ ہوتا ہے ٹھیک ہے کہ نہیں. آئندہ کے حالات کو بتا ہی پڑتے ہیں نبیوں کو پتا چلتا ہے بدلے وہی کے بغیر جو ہم کا آئندہ حالات ہے کسی کو پتہ نہیں چلتا. آپ نے جمع کو بدل دیا لیکن آگے مسئلہ جو نکاح کا ہوتا ہے وہ اللہ ہی جانتا ہے. دلوں میں جوڑ محبت پیار خدا پیدا کریں ہوتی ہے اگر پیدا ہے تو ہو سکتی ہے کمار دولت جائیداد یہ کسی کے دلوں کو جوڑ سکتی ہے. یہ دلوں پر جوڑ بھی اللہ کا بڑا فضل ہوتا ہے اور دلوں پر جوڑ گھروں کی آبادی یاد رکھیں آج کل گھروں پر اچھی طرح صدر صاحب نے جو ایکٹ منظور کیا ہے حقوق الاسلام کے نام سے عورتوں کا کوئی حق کسی حق کا تحفظ نہیں کیا گیا البتہ بے حیائی کو فحاشی کو تحفظ دیا گیا اس ملک میں بے حیائی عام ہو گیا. عورت کے لیے پردہ حیا یہ اس کی فکر کی چیز ہے. شریعت نے پردے کے لیے حکم دیا ہے تاکہ غلط نظر سے بچے گئے کسی کی گندی نظر سے نہ پڑے اور جب یہ محفوظ ہوگی استعفا رہے گی بات دامن رہے گی تو پھر نظر بھی صحیح رہے گی کہ نہیں رہے گی بار بار آدم چلے گی پھر دفتروں میں بیٹھے گی بازار میں چلے گی مردوں کے سامنے جو کام ہوگا گندی نظریں پڑیں گی خیالات کریں گے تو پھر نظر ٹھیک رہے گی. یہود اور نصارا کے بدلے تو آپ جانتے ہیں وہاں کیا سکتا ہے کہ دینی طور سے پناہ کا بیٹر نہیں جانتے انہاری وہ مسلمانوں کے اسلام کے قدری قسمت اسلام کی پاکیزہ تعلیمات سے وہ اعتراضات کرتے رہتے ہیں. ویسے ضد اور اعلان کے طور پہ حضرت اسلام کی کسی تعلیم پر کسی حکم کے اعتراض ہو نہیں کرتا. اسلام کے سارے احکامات پاکیزہ ہیں اور حضرت کی رحمت ہے لیکن اس آدمی کی فطرت بھی خراب ہو تو انہوں نے اعتراض کر دیا. تو اصل یہ ہے کہ ہمارے جہلیت میں جو وہ بولے بیٹے ہوتے تھے اس کی بیوی کو بہو کہا جاتا ہے جس کو ہم ہمارے زبان میں کہتے ہیں نو. تو نکاح تو آپ نے کر دیا نکاح ہو گیا لیکن مزاج نہ ملے جب تربیت نہ ملی مزاج نہ ملا تو پھر طلاق کی نوبت آ گئی. جو مزاج نہ ملے نا گھر میں کتنا شروع ہو جاتا ہے اور پھر یہ بڑھتے بڑھتے نوبت طرح طرح آ جاتی ہے. محترم گھروں کی آبادی کسی جگہ کی آبادی ہوتی ہے وہ زور سے ہوتی ہے تعمل سے ہوتی ہے کہ نہیں حوصلے تعمل سے ہمدردی سے ہوتی ہے. اگر آپ اپنے بڑا بننا شروع کر دیں جناب نہیں بڑا ہوں پھر باپ اور بیٹے آپس میں زور نہیں رہے گا ٹھیک ہے باپ بڑا ہے باپ کا احترام لیکن باپ بار دفعہ بیٹے کی باتیں بھی صحیح سچویشن برداشت کرنی پڑتی ہے کرنی پڑتی ہے کہ بیٹے کی جہرت بات تو ہوتی رہی ہے اور اگر بیٹے نے وہ غلط بات کہہ دی ہے وہ بھی حوصلے کے ساتھ اسے سمجھانا چاہیے برداشت یہ بات نہیں کرنی چاہیے یار سوچ رہے ہیں ایسی بات کا کیا نہیں ہونا چاہیے نا. اگر کام آپ لوگ شروع کرتے ہیں تو بیٹے کی مانے نہ گھر کی اور کی مانے تو بتاؤ پھر جوڑ رہے گا وہ کہے گا ہر بات میری بھی چلے جوڑ ہوتی رہ جائے. جو باتیں شریعت کے حدود میں ہیں وہ ضرور معلوم ہیں
اور جس قسم کی بات ہے اس کا تعلق انتظامی معاملات سے ہوتا ہے، گھر کے انتظامی معاملات ہوتے ہیں، جتنی چیزیں ہوتی ہیں یہ سارے انتظامات گھروں پہ چلتے ہیں، یہ آپس کے معاملات پیار زور سے چلتے ہیں، کبھی بات آدمی اپنی منوا لیتا ہے، کبھی ان کی مانی پر بڑھ جاتی کہ نہیں، آپ کی سفر کرے، حوصلہ رکھے، دل بڑا رکھے تو پھر کام ادھر آپ، اور یاد رکھیں کہ بات آبادی یوں سمجھیں جیسا کہ جنت کا نمونہ ہے کہ نہیں، اور ہم جوڑ نہیں دل نہیں جڑے ہوئے تو کروڑوں کے امیر ہے تو کیا کر رہا ہے، وہ گھر میں آئے گا خوش نہیں ہوگا، اس لیے دل جڑے ہوئے تھے، آپ کون ہے دوسری کی بات سنتے نہیں، مانتے نہیں، لگت نہیں، محبت کے ہاتھ میں اتر نہیں، بلڈنگ تو بڑی بڑی ہوئی ہے لیکن بتاؤ کیا کیا جانے گا، تو صاحب کی اتحاد بڑی چیز ہے، اتحاد بڑی چیز ہے، اسلام کی تعلیم جو ہے وہ اتحاد اتحاد کی آتی ہے، فرمایا کہ مسلمان کا جسد واحد ہے، وہ ایسا ہے جیسا کہ جسم ہے، جسم تو آپ دیکھتے ہیں کہ جسم میں آنکھیں ہیں، کان نہیں ہے، ہاتھ بھی ہے، قوم بھی ہے، سارا بنا ہے، وہ ساری چیزیں ہیں کہ نہیں، لیکن اگر ایک آنکھ میں درد کھڑا ہو جائے تو سارا بدن ساتھ ہوتا ہے، دیتے ہیں اور درد آنکھ میں ہے، لیکن ایک آنکھ ہو نہیں ہوتی کہ کہیں جناب کون جانو کہ رسام جانے میں تو نہیں کروں گی، نہیں نہیں کیا جائے گا، زہر ہوا ماؤں میں اور تو آپ سارا آپ جانے میں ہو جائے گا، تو آپ یہ ہے کہ مسلمان کو بھی آپس میں ایک دوسرے سے یوں ہی محبت کر کے رہنا چاہیے، اور آپ یہ سمجھے کہ یہ مسافر خانہ ہے، یہ سفر ہے، یہاں کو ہم کرتے ہیں، یوں سمجھے دربار سے آج یہاں نکل گئے بچنے کے لیے، تو یہاں دھیرے دھیرے آپ اپنی بڑائی اپنا حکم چلانا، اور یہ سمجھنا کہ میں بڑا ہوں کیا کروں، ایسا رہوں ایسا نہ ہوں، اس سے کوئی کام نہیں کرتا، شریعت کے حدود میں رہ کر شریعت کی بات کو ماننی پڑ رہا ہے کہ نہیں، حکم کو نباہ کا مطالعہ کیا ہے، حکم اللہ کے بارے میں جو شریعت کے احکام ہے ان کا ماننا مولویوں کے لیے فرض ہے، پیروں کے ماننا بھی فرض ہے، امیروں کے لیے اور پیروں کے لیے ماننا ضروری ہے کہ اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ابھی لوٹ چکے ہیں، ہم ان کے فرمان کو مانیں، تو پھر جو ہے اگر ان کے فرمان کو نہیں مانتے، ان کے فرمان کو عمل نہیں کرتے، تو بتاؤ فرمان کے ساتھ جوڑ ہو سکتا ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جوڑ ہو سکتا ہے، آج سارے گھر نے یہاں جانا چاہوں گا، تو یہ ہے کہ گھروں کی آبادی گھروں کا چین اور سکون یہ بہت بڑی نعمت ہے، اور یہ خاص ہوتا ہے، اور یہ غصے سے صبر سے تحمل سے برداشت ہوتا ہے، شریعت نے خامن کا زیادہ فرمایا، قرآن پاک بہت شان موجود ہے، اللہ نے خاتم کو بیوی پر فضیلت دی، لیکن یہ مطلب نہیں کہ سارے حقوق خامن کے ہیں، عورت کا حق ہمارے پر ہے، قرآن پاک کے اندر موجود اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جیسے مردوں کے حقوق عورتوں کے دل میں ہیں، ایسے ہی عورتوں کے حقوق بھی مردوں کے دل میں ہیں، پر دونوں میں حقوق کا خیال رکھیں گے تو جوڑ رہے گا، مرد ہے جناب نہیں میرے آگے میں ایسا رہتا ہوں، اس کو کچھ نہیں سمجھے گا کہ یہ کام نہیں رہے گا، یہ کہنا بات ہی رہ جائے گا، مرد مکان پر کوئی بھرے پردازی کا ہے یا پردہ وہ کان بھرے اس کا سبق سیکھے، بیوی کے ساتھ اس نے سلوک اگر نہیں رکھے گا تو گھر کا معاملہ نہیں چل سکے گا، گھر میں آبادی نہیں ہوگی، جوڑ نہیں ہوگا، چین محدود نہیں ہوگا، اور جب اس کے حقوق پورے نہیں کرے گا تو خدا کا بھی نافرمان ہوگا، ہوگا کہ نہیں، اس لیے اسی قرآن نے فرمایا ہے مولا ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان عورتوں کے بھی ایسے ہی حقوق ہیں جیسا کہ مردوں کے حقوق ہیں، یہ قرآن کہہ رہا ہے، اس کا بھی خیال رکھنا پڑتا ہے، اس لیے شریعت کا حکم یہ ہے کہ جب نکاح ہو جائے رخصتی ہو جائے عمل کے ذمے ضروری ہو جاتا ہے، اس کو اپنی حیثیت کے مطابق آنا ہے،
امیر ہے کمی والا ہے غریب ہے غریبانہ ہے، اپنی حیثیت کے مطابق اس کے کپڑے کا انتظام کرنا، اس کے رہنے کی اس کی رات رکھنا، یہ کہنا دینا ضروری ہے۔ آج مضمون اس کی فکر نہیں کرتے جیسے میں نے رکھا تو ہاتھ میں یہ ہے کہ اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کے حقوق بنا دیا، حقوق پر بھی عمل ضروری ہے، اور پھر اس کے ساتھ ہے گھر گھر سے کام بھی لینا پڑتا ہے، معاف کرنا گھر گھر کرنا باتیں ہو بھی ہو جاتی ہے، اگر بات بات سے جیسے پکڑ شروع کر دی جائے تو یہ بھی مطلب بڑا مشکل ہوتا ہے، گھر گھر سے صبر سے حوصلے سے دل جوئی سے کام کرتے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ جن گھروں میں جتنے خاص ہوتے ہیں اگر یہ حوصلے سے کام کریں صبر سے کام کریں یہ گھر گھر ہمارا ہوتے ہیں مشکل نہیں ہے۔ کمال کی ہے کہ وہ سے دور ہو تو قریب کر دے، اپنی طرف سے کوشش کرے قرب کا، آگے قرب پیدا کرنا اس کے پر کی بات نہیں وہ اللہ کے پر کی بات ہے، اس سے سلام ہوگا، اس نے اپنی حد تک کوشش کی ہے کہ روز پیدا ہوگا، آگے کی آپ روز کا اور بیچارہ کیا کر سکتا ہے، لیکن اگر خود کتنا کھڑا کر دے حکمران کام کر رہے ہیں کہ حکومت کرے تو چلیے مسلم نہیں کہہ رہے تو قصور اس کا ہے، تو آج یہ ہے کہ لباس ہو گیا لیکن خدا کی شان کے دنوں میں چھوڑ نہ ہوا لباس اس کا نوبت تلاش تک پہنچ گئی، جب تلاش ہو گئی تو یہ تلاش کا معاملہ ایک بڑا سخت مزاج ہے، اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں نے تلاش کو سستا آسان سمجھا ہوگا، میرے پاس کئی پہلے آتے رہتے ہیں کئی لوگ مسائل پوچھنے کے لیے آتے رہتے ہیں، معلوم ہوتا ہے پاکستان کا مسلمان جب طلاق لیتا ہے تو تین طلاقوں سے کم اثر کر دیا، یہ شریعت کی سارے حصے توڑ توڑ کر انہوں نے آگے جب شریعت نے آسانی سکھائی ہے تو پھر اس آسانی سے فائدہ اٹھانا چاہیے بھی اس میں نئی نشانی آنے توڑ رہے ہیں، اور ساری حد توڑنے کے بعد ہم موضوعوں کے بعد بات پہ شروع کرتے پوچھنے کے لیے، اور شیطان ہستی پر آتا ہے کہتا ہے اس مولوی سے ہوں بات ہوں ہوں مطلب پوچھنا دوسرے کے پاس جائے گا بیان بدل کر وہ بیان بدل کر اس کا مطلب پوچھے گا، اب موضوع کو ہارے پر بہن کریں گے اس نے کہا کہ جو صورت دیکھنے کا مطلب ہے وہ تو بتا دے گا، اور کیا رہی بات ہوگی تو سوال کے اندر نے ذکر کیا ہے یہ بات چل رہی ہے یہ غلط ہے چلنے لگی ہم نے ٹھیک دار کیا نہیں پائی، مفتی اور مولوی کا کام یہ ہے کاغذ میں جوش لے جو جن دن اس کو بتا سکتا ہے حکم بتا رہا، اگر ہم اپنا آسان نہیں جانتے مفتی کا کام نہیں ہے ہر بار مولوی کو جھگڑے میں اگر فیصل مانتے ہو کاغذ بناتے ہو تو پھر معاملہ اس طور پر پھر تاکہ کرنی پڑے گی پھر لوگوں کو لوگ کر رہے ہیں اتنی گھر سے قتل نہیں ہو کرتے فریقین کو پھر بیانات دینے پڑتے ہیں کہ دواؤں کی شادیاں ضروری ہوتی ہیں اور پھر یہ تحقیق کرنے کے بعد بات کا سنا جاتا ہے قتل تحقیق سنا جاتا ہے، وہ فیصلہ اور چیز ہے شریعت کا حکم بتانا اور چیز ہے سمجھ گئے، تو امراً کو تلاش دینی نہیں چاہیے، رسول اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ کے ہاں جو چیز مبغوض ہے ان سے تلاش اللہ کو اٹھانا چاہیے کوشش نباہ کی کرنا، آج کی شکل میں نباہ کا کوئی شکل نہیں دلوں میں جوڑ نہیں ہو سکتا، اللہ کی تقدیر کا معاملہ ہے خدا کی تقدیر کو نکال نہیں سکتا، جان جا رہا ہے تدبیر جو کثرت ہے ویسے تدبیر کے فیصلے وہ نہیں کھائے جا سکتے وہ نہیں کھائے جا سکتے، اگر کسی شکل میں نباہ نہ ہو تو پھر طلاق دے سکتے، لیکن جب طلاق دینی ہے تو ایک طلاق عام شخصوں میں کہتے ہیں کہتے ہیں میں یہ طلاق دینی ہوگی طلاق عام صاحب کہتا ہے اس کو طلاق سری بھی کہتے ہیں طلاق رجعی بھی کہتے ہیں، اس سے پہلے نہیں ہوگا جب شراب شخصوں میں اس نے ایک بار طلاق دے دی یا دو بار طلاق دے دی سات بار میں نے پہلے طلاق دے دی اب طلاق عام صاحب آ گیا اس میں کوئی اتفاق ہوتی بھی نہیں،
یہ شریعت کے اندر یہ طرح کے رہی اللہ بار بار اس آدمی کو دو میں سے ایک کرتے ہیں کہ جب دو مرتبہ صاف لفظوں میں طلاق دے اللہ اس عمل کو بار دو باتوں سے کرتے ہیں انسان کا بیمار اتنے اور تفریح ہوں گے یا تو انہیں نکاح میں روک لے یا رجوع کر کر لیکن رجوع کی بڑے طریقے سے ہو آبادی مقصد ہو ستانا مقصد ہو یا بڑے طریقے سے چھوڑنے کا مطلب یہ ہے کہ اور طلاق نہ دے جب قطر ختم ہوگی یہ بھائی طریقہ خود ہو جائے گا جب نکاح ٹوٹ گیا تو ٹھیک ہے کہ نکاح کا فرق ہو گئی اب عورت کا آزاد ہے چاہے چاہے کہ عورتوں کا کرنا چاہے تو کر سکتی ہے اور شکر کے بعد اگر یہ آپس میں شرمندہ ہو گئے دیکھا کھڑا ہو گیا کچھ جن کا درمیان میں آنے لگا وہ ان کے درمیان مخالفت کرانا چاہتا ہے تو مخالفت ہو سکتی ہے اتنی طلاق کے رجی تھی اس کے بعد میں بائن ہو گئی لگا ٹوٹ گیا لگا فرق ہو گیا فرق ہو گئی لیکن آپس میں جوڑ میں آپ ہو رہا جدید ایک راستے دوبارہ نکال کرنا پڑے گا چند آدمی اس کام میں دوبارہ نکال ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا تو پھر وہ آپس میں گانا بات ہو سکتا ہے کہ نہیں اگر پینسل بھی دے دے پر انسان لگ آ بنا اپنا لہو من بال بال دان تک کے ہزاروں جب بہر رہا ہے اسی بھی دے دے پھر کچھ شکر نہیں یہاں دوسرے کے ساتھ لگا رہا ہے سوبر بھی ہو اور دوسرا آدمی طلاق دے دے یا فوت ہو جائے تو اس کی شدت اڑانی پڑے گی طلاق کی یا فوت کی اس کے بعد ان کا مال فرماتے ہیں کہ پھر اگر یہ آپ کام رجوع کرنا چاہتے ہیں ان اللہ یحمل ایمان حضور اللہ ان کا مال تو وہاں یہ ہے کہ ہم اللہ کی حد کے خیال رکھ سکتے ہیں نقل کے بارے میں دوسرے کے حقوق کے بارے میں شرعی احکام ہیں ہم ان کو خیال رکھ سکیں گے اللہ فرماتے ہیں کہ یہ آپ کو نکال کر لیکن اتنا مشکل سے آ گیا تو آپ یہ ہے کہ اولا کو طلاق دینی نہیں چاہیے اگر دینی ضرور پیش آ جائے تو ایک ہی کافی ہے اس سے کام چل جائے گا اور اس میں سہولت یہ ہے کہ شدت کے اندر یہ کام رجوع کر سکتا ہے زبان سے کہہ دیا کہ میں یہ طلاق نہیں ہے میں رجوع کرتا ہوں بس ہو گیا دو آدمیوں کے سامنے کہہ دیا تو گواہ بن جائے گا یہاں ہمارے کو رجوع کرتا ہوں ایک کے بعد بھی ہتھیار ہے دو کے بعد بھی ہتھیار ہے یا تین ہو جائے گی ہتھیار پڑا ہو جاتا ہے تو کتنی بڑی بات نہیں ہے لڑکے جو آدمی شریعت کی ساری آسانی اور سہولتوں کو نظر انداز کر کے ساری مسئلے توڑ دے تو بتاؤ اس کا کیا علاج ہوتا ہے پھر پر پوچھتے ہیں بیانات بدلاتے ہیں آرام کرتے ہیں مطلب یہ ہے کہ حیران کرنے کی ضرورت وہ کہتے ہو اس وقت تنگ حد ہو جائے غیر شریعت کی فلانا کرا دیجیے یہ ہوگا تو ہے اس کے بغیر تو شکری نہیں ملے اس لیے یہ ہے کہ امن کو سب اپنا ہونے سے کام لینا انسان ہے انسانوں سے غلطی ہوتی ہے تو آپ نے کیا کہ یہ مزاج کی مزاج کبھی سے نہیں طلاق ہو گئی جب حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو طلاق ہوئی کہ بڑی تشکری ہوئی آپ نے تشکری ہوتی ہے نہیں ہوتی سارے بڑی خاندان کی تشکری ہوتی ہے دل شکری ہوئی تو پھر عزت کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے نکاح کروایا حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب نکاح فرمایا تو نکاح اللہ کے حکم سے فرمایا ویسے تو نبی کوئی کام نہیں کرتا ویسے میں نہیں کرتا اللہ کا حکم ہوتا ہے اور اللہ کو یوں ہی پسند تھا ایک ضابطہ قائم کرنے کا مشرقین مکہ میں رواج کے تھا کہ متبنا کی جو بیٹی ہوتی تھی اس کو بہو کہتے تھے اور یہ سسر ہوتا تھا اور یہ بہو اس سسر کے لیے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے حرام ہو جاتا ہے جیسا قرآن پاک کا ارشاد ہے کہ سرخی نہیں بھی لگا ہو اس کی بیوی سسر سے ہمیشہ کے حرام ہو جاتی ہے بیٹی کے نکاح میں ایسا کہ متلقہ ہو گئی در گزر گئی وفات ہو گئی وفات میں گزر گئی اس سے ہمیشہ کے حرام تھا
ان کے اندر دستور یہ تھا کہ جیسے صوفی بیٹے کی بیوی سسر کے لیے ہمیشہ کے لیے حرام تھا وہ تو منتا کہ بیوی کا حکم بھی یہی تھا وہ بھی ہمیشہ کے حرام تھا تو شریعت اسلامیہ نے یہ بتایا کہ صوفی حقیقی بیٹا ہوتا ہے مومن بولا بیٹا اور جس میں عقل اور مرتبہ ملتا ہے لیکن اس کی مت ماری سے وہ حکم جاتا ہے جب آپ کا نکاح ہوگا مناسب ہوگا میاں کوئی بات آ جائے جب وہ بات آ جائے تو مناسب کا گھر کا گھر ملازمین نے پروگرام میں شروع کر دیا اور جناب جب وہ کسان لگا دیا یہ بات ہم نے کبھی سنی نہیں کبھی دیکھی نہیں یہ نہیں ہوا وہ ہے جس کا مناسب کا ملا جا رہا ہے پروگرام اس میں آپ کا سرما ہوا تھا اور سرما ہوا لیکن کیوں منظور ہوتا تھا یہ بتانا چاہتے ہیں کہ وہ جہدیت کا حکم ہے زمان عشر کا کفر کا حکم ہے اسلام کا حکم نہیں اسلام کے اندر حقیقی بیٹا سنی بیٹا جسمانی بیٹا اور ہوتا ہے عورت کے ہوتا ہے اور وہ بولا بیٹا بیٹی اور ہوتے ہیں یہ پہلے کافی سمجھتا ہے لیکن منافع کر دیا اس پر یہ دن ایسے نازل ہو گئے یہ ایسے نازل ہو گئے اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرمایا ما کان محمد ابا احد من رجالکم او امت مسلمہ او انسان محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے مردوں میں سے کسی کی بات نہیں اب مرد جان آپ فرمایا اس نے یہ سمجھا دیا کہ آپ اور خود باپ ہیں آپ کی بیٹی ٹھیک رہی کتنی بیٹی رہی چاروں بالغ ہوئی ہیں شادی خود ہوئی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ان کے رشتے دار دیے کہ نہیں آپ کی چار بیٹی ایک ہے چار بیٹی اس لیے آپ نے نجات پا لیا اور یہاں یہ بھی فرمایا ماں کان محمد ابا احد من رجال نے فرمایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم میں سے کسی کے باپ نہیں اس لیے کہ آپ کی بیٹیاں بھی تھیں آپ کے بیٹے بھی تھے علماء فرماتے ہیں آپ کے بیٹے بھی چار بار تین بیٹے حضرت علی کبری رضی اللہ تعالیٰ کے بدن ہوئے جن کا نام حضرت قاسم ہے طیب ہے اور ایک بیٹا محمد ابراہیم جس کا نام صاحب ہماری کسی کے بدن سے ہوا یہ آپ کے چار بیٹے تھے لیکن یہ مرتبہ بڑے بچپن ہوتا ہے دوبارہ ہوتا ہے ہوتا ہے یہ بچپن ہی دیکھیے خالی کے زمانے میں دنیا سے اللہ کا مون ہو آپ کو دیکھنے بھی تھی ٹھیک ہے جوان کی شادی ہو تھی ٹھیک ہے اور آپ آگے دیکھے بھی تھے لیکن تم میں سے مرد بولی بند کر بچپن میں انتقال ہو گیا اس لیے فرمایا مار کا محمد الحبا قدم میں سے جانے کم محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے بچپن کو کسی کی بات نہیں ملاقات رسول اللہ اب سوال ہوتا ہے کہ جب مردوں میں سے کسی کے بات نہیں تھے پہلے ہم بہار مسلات السلام تو مردوں کے لیے اوسوس بات نہیں ہوتی رسول اور نبی جو ہوتا ہے وہ امت کا باپ ہوتا ہے کیا ہوتا ہے باپ ہوتا ہے تو جب مردوں میں سے کسی مرد میں بات ہوگی پھر نبی بھی نہیں ہوں گے اللہ فرماتے ہیں نہیں بلا رسول اللہ علیہ وسلم رسول اور نبی ہونے کے لیے محبت کی ضرورت ہے وہ آپ کو حاصل ہے وہ روحانی طور پر باپ ہوتا ہے نبی امت کا باپ مردوں کا بھی عورتوں کا بھی روحانی باپ ہوتا ہے اور جس ابوت کے ساتھ نکاح کا تعلق ہے کہ نکاح حرام ہو رہا ہے وہ ابوت اسماعی اصولی ہے ناٹے سے رہنا نہیں جاتا ہے اس کو بھی دوسرے کر دیا لیکن ہمارے مردوں میں سے کسی مرد کے جسمانی نسلی سر کے لحاظ سے بابا نہیں بلا کے رسول اللہ ہے کہ اللہ کے رسول ہے رسول جو ہوتا ہے ساری عمر کا باپ ہوتا ہے مردوں کا شوق کا باپ ہوتا ہے کہ مسلم والی باپ آپ کا جب منصب تیار کیا تھا دو نظر رکھے ایک رسول اللہ اور دوسرا فرمایا وہ خاتم النبیین سب نبیوں کی آمد کو ختم کرنے والے
منصب جب بیان کیا تو منصب سے دو اکلام رسول کا مطلب خاتم نبی یہ خاتم کو نبی یہ کی طرح مطلب کرتے ہیں اس نے یہ سمجھا دیا روحانی لحاظ سے آپ کی اولاد سارے نبیوں کی اولاد ہے بن کر ہوا اس لیے آپ اللہ کی آخری ضرورت مخصوص زمانے کے لیے ہوتے تھے مخصوص بستیوں اور شہروں کے لیے ہوتے تھے لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی مخصوص قوم کے لیے نہیں کسی مخصوص زمانے کے لیے خاص طور پر نبیوں کی آمد کو ختم کرنے والے تو کیا جتنی نسلیں آئیں گی سب کے لیے آگے کی نبی ہے سب آگے کی مت ہوں گے آدی بولا دو دس روایت اس میں حضور وسلم کی مخصوص شان پہ آنے لگائی اور آپ کے سب سے بڑھ کر کے فضیلت کے دعوے فرمایا تھا پیغمبر کو سب سے زیادہ کے خاتم ہے اور خاتم نبیین جو ہے یہ آپ کی مخصوص بات آگے فرمایا وقال اللہ لکل نبی کریم اللہ حق کی کو جانتے ہیں ہم یہ جانتے ہیں کہ نبوت کا ختم کریں اس کے ختم کریں اللہ کے علم میں فرمایا کہ اللہ حاصل کر اللہ کے ہر کام ہے یہ سوال میں جواب ہو سکتا ہے کہ سوال ہی ہو سکتا ہے کتنا بڑا تو جان اللہ نے بنا کر نہ ہوتا مناظر اور بندہ نہ کرتے نہ ہوتا اس کے جواب دے دیا وقال اللہ میں کل سے نہیں اللہ ہر شہر سے جانتے ہیں کسی شہر کے ہونے کی مصلحت کو بھی اللہ صاحب سے بہتر جانتے ہیں اور نہ ہونے کی مصلحت کو اللہ صاحب سے بہتر جانتے ہیں اس سوال کا جواب بھی بنا دیا تو حاصل یہ ہے کہ ایک کی وجہ سے وقت چاہیے تو میں آئندہ جو ہے ان شاء اللہ اسی مسئلہ پر میں نبوت کو قائم کروں گا اللہ مجھے بھی آپ کا بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں نبوت کا خاتمہ بنائے ہر مسلمان کو مسئلہ سمجھنے کی توفیق دے قادیانیت کے نظر سے اللہ بار بار مسلمان کی ایمان کے ساتھ ہمارا مالیں گے بلا الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما ما كان محمد أبا أحد من رجالكم نہیں ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ ولیکن رسول اللہ لیکن وہ اللہ کے رسول ہیں وخاتم النبیین اور سب نبیوں پر مہر ہیں سب نبیوں کو ختم کرنے والے ہیں وقال اللہ بكل شيء عليما اور ہے اللہ ہر چیز کو جاننے والا قال النبي صلى الله عليه وسلم قالت بنو اسرائيل تحوس الانبياء واذا هلك نبي هلكه نبي وانه لا نبي بعدي سيكون خلفاء فيكسرون او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم وقال النبي صلى الله عليه وسلم خذ الانبياء بسلاح أوتيت جواب من كلم وأرسلت من روم وأخذت لي الغنائم وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا وأرسلت الخلق كافة وختم به النبيون أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم
سارے رات واپس روشی پڑھ لیں. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. محترم حضرات آپ کے سامنے قرآن پاک کی ایک آیت شریفہ پڑھی ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات میں سے دعا کے ارشاد گرامی ہے. آپ کی مبارک حدیثیں دو پڑھی ہیں اور اس میں آپ کی ختم نبوت کو بیان کرنا مقصد ہے کہ حضور حسنم اللہ کے آخری پیغمبر ہے. نبوت کا سلسلہ اللہ نے آپ کے ختم کر دیا ہے. آپ کے بعد کسی شخصیت کو کسی انسان کو یا کسی جن کو اللہ کی طرف سے نبوت نہیں مل سکتی. جن نبیوں رسولوں کو اللہ نے نبوت دینی تھی وہ آپ کو پہلے دے دی. آپ کو اللہ نے سب نبیوں کے خاتمے پر بھیجا. آپ کی تشریف حاضری پر سب نبیوں کی آمد کا خاتمہ ہو گیا, اختتام ہو گیا. اس ایسے شریفت بھی آپ کو سمجھانا ہے اور حدیث نبویہ سے بھی اور اس پر امت کا اجماع اتفاق ہے کرنے ہم سے. یاد رکھیں کہ فتنوں کا دور ہے. فتنے آج سے نہیں بلکہ کرنے اول سے فتنے شروع ہوئے اور قیامت تک ہی فتنے رہیں گے. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فتنوں کی نشاندہی کی ہے. جو میں نے حدیث پڑھی اس حدیث میں آپ فرماتے ہیں کانت بنو اسرائیل جسوس الانبیاء. بنی اسرائیل کا معاملہ یہ تھا کہ ان کی سیاست انتظام ان کی غیر کا انتظام تعلیم کا انتظام خدا کے نبی کرتے تھے. نبی آ کر کے لوگوں کو ہدایت سکھاتے تھے. اللہ کا دین سکھاتے تھے یہ نبیوں کے ذمے تھے. پیدا حالت نبیوں نے فرمایا جب ایک نبی فوت ہو جاتا تشریف لے جاتا خلقہ نبیوں اس کے قائم مقام اللہ پاک دوسرے نبی کو بنا دیتے تھے. اس لیے امت کی تعلیم کا مسئلہ ہدایت کا انتظام امت ہدایت پہ رہے اور گمراہ نہ ہو. گمراہ ہو چکی ہے کہ دوسرا نبی آ کر کے اس کی بدا کرتا تھا سمجھاتا تھا کہ یہ گمراہی ہے چھوڑ رہے. ہدایت کی وہ باتیں ہیں جو میں لے کر کے آیا ہوں. مجھ پر ایمان لائے اللہ کا نبی مانے اور میری سیوا کرے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بنی اسرائیل کی سیاست کے انتظام کا معاملہ نبیوں کے ہاتھ میں تھا, نبیوں کے سپورٹ میں تھا. تو امت کی سیاست بھی کرتے تھے, امت کی ہدایت کا انتظام بھی کرتے تھے, گمراہ ہونے سے بچاتے تھے. ان کی تبلیغ اور دعوت کا مقصد یہ تھا کہ امت کو گمراہ نہ ہو. امت کی تعلیم کے انتظام, ہدایت کے انتظام, گمراہی سے بچانے کے انتظام نبیوں کے سپرد تھا. پہلا حالت نبیوں جب ایک نبی دنیا سے تشریف لے جاتا موت کو برحق کے سر پہ آنی ہے تو خلف النبیوں اس سے جان نشین قائم مقام دوسرے نبی ہو جاتے تھے. دوسرے نبی بننا پاک ان کا قائم مقام بنا دیتا تھا. اس لیے امت کی ہدایت کے انتظام تو کرنا ہے یا نہیں. فرماتے ہیں وَإِنَّهُ لَا نَبِيَّ بَعْدِي, لیکن سن لو میری امت کی میرے پاس نبی کو نہیں آئے گا. کہ امت گمراہ ہو جائے تو پھر گمراہی سے بچانے کے لیے ان کو ہدایت کھانے کے لیے دینی تعلیم کو نبی آ فرمائے نبی نہیں آئے گا. وَإِنَّهُ لَا نَبِيَّ بَعْدِي فرمایا یہ بات خوب سمجھ لیں دل کے دھیان سے یقین سے. وَإِنَّهُ لَا نَبِيَّ بَعْدِي میرے پاس کوئی نبی نہیں آئے گا. جن کو اللہ نے نبی بنا کر کے بھیجنا تھا وہ سکاڑے بھیج دیا. بس اب نبیوں کی تشریف آوری کا آمد کا خاتم اللہ نے کر دیا مجھ پر. اسی قرآن بعد یہ شاید سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خاتم النبی خاتم الانبیاء ہونا سمجھائیں گے کہ آپ خاتم الانبیاء. اگر یہ باتیں سمجھ جائیں گے انشاءاللہ آپ کو کوئی گمراہ کرے گا نہیں گمراہ کر سکے گا. چاہے ایک آدمی سمجھنا چاہتا ہی نہیں جس سے اس کا علاج کیا ہو سکتا ہے. تو آپ نے فرمایا میری امت میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا.
خلافت امت کا ہدایت کا نظام کیسے چلے گا بھائی؟ امت کو دینی تعلیم پہ دے رہی ہے نہیں دے رہی ہے؟ وہ دین پہ دکھا رہا ہے کہ نہیں دکھا رہا ہے؟ امت میں کتنے آئیں گے گمراہ ہوں گے، گمراہی سے بچانے کی کیا انتظام ہوگا؟ فقیر سے قبول ہو رہا میرے بعد میرے بھائی ہوں گے، فیوق سے روم سوائے کثرت سے ہوں گے، میرے بعد علماء حق سے علماء، میرے ساور کی جماعت ہوگی میں تیار کر کے جا رہا ہوں، یہ میرے شاگرد ہیں، یہ سب ہدایت یافتہ ہیں، اور ان میں بالخصوص خلفائے راشدین ان سب کے سربراہ ہیں کہ نہیں؟ ان کے ساتھ سنتے رہو گے، ان والا ایمان بناؤ گے، ان والے عمل کرو گے، اخلاق سیرت صورت ان جیسی بناؤ گے، جیسے رہو گے تمہیں کوئی برا برا نہیں کر سکے گا۔ تو فرمایا میرے بعد خلفاء ہوں گے، فیوں سنوں زیادہ ہوں گے۔ یہ سمجھایا کہ قرآن و حدیث کا مطلب وہی ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سمجھے، ٹھیک ہے؟ اور جو کچھ صحابہ سمجھے وہی آئمہ کربلا سمجھے، چار مذہبوں کے امام برحق ہیں، امام ابو حنیفہ، امام مالک، امام شافعی، امام احمد بن حنبل۔ آج لوگ زیادہ کرتے ہیں ہم حنفی ہیں، مالکی ہیں، شافعی ہیں، لیکن صرف لوگوں کو خرید گئے، اس لیے جو آدمی گمراہ ہوتا ہے وہ اپنی گمراہی کو چھپانے کے لیے دوسروں کا نام لیتا ہے، جناب ہم تو وہی ہیں، ہم تو ان کے حاضر ہیں، سمجھے؟ وہ نام دوسروں کا لے گا، اپنے آپ کو آل سنت پر جماعت میں سے پیش کے جناب ہم بھی تو آل سنت جماعت میں سے، تاکہ لوگوں کو ساتھ ملا لیں، جب لوگ ہمارے ساتھ ملیں گے تو پھر آہستہ آہستہ پھر وہ گمراہ اپنے نظریات میں خوش ہیں۔ یہ آج صحابہ کے زمانے میں جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ دنیا موجود تھے، خارجی کتنا خارجی کتنا پیدا ہوا، خارجی سیدنا علی مرتضیٰ کے زمانے میں راستے کتنا پیدا ہوا، یہ صرف اسی زمانے پیدا ہوا، اور یہ دلیل کے سرے خدا کا قرآن پیش کرتے تھے، قرآن کی ایسے پڑھ کے کہتے تھے کہ سیدنا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ معاذ اللہ کافر ہو گیا، بتاؤ کہ قرآن کے ایسوں کا کوئی مطلب تھا؟ بات اتنی سی تھی کہ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ نے سالس کا فیصلہ مان لیا، اگر کوئی جھگڑا پیدا ہو جائے آپ کو سالس بنانا پڑتے ہیں، جب اختلاف پیدا ہوا وقت نہیں کہ بیٹھ کر آپ کی نوعیت سمجھاؤں آپ کو، تو فیصلہ سے ہوا کہ وہ صحابہ جو کہ غیر جانبدار تھے ان کے سامنے یہ سلسلہ رکھا جائے، تو وہ جو فیصلہ دے رہے ہیں بڑی غیر مان گئے، تو بھائی ٹھیک بات ٹھیک ہے، سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ نے اس بات کو مان لیا، سیدنا علی نے معاویہ کا بھی مان، دونوں نے مان لیا، سانسوں نے جو فیصلہ دیا دونوں نے مان لیا، تو سارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کافی ہے نا، بھائی آج کر کے بہت بھی کھڑی تھے وہ، تو فیصلہ ماننا بہت اچھی بات ہے، جب مان لیا تو سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ کی جماعت میں جو لوگ شامل تھے جنہوں نے ان کے ہاتھ سے بیعت کی وہ نکل گئے، انہوں نے انکار کر لیا، انہوں نے کہا کہ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ معاذ اللہ سالس حکم مان کر کے قرآن کی خلاف ورزی کی کافر ہو گیا، صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے ان الحکم الا للہ، قرآن تو کہتا ہے حکم اللہ کا ماننا کہ سالس کا ماننا، جب اللہ رب روس ہے تو مر کھاتے ہیں، جب اللہ کسی کو گمراہ کرتا ہے اللہ پاک تو اس کی سمجھ پونجی بنا دے، برابر ہے کہ نہیں؟ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ نے بڑے دلائل سے ان کو سمجھایا، وہ سیدنا علی طرح سے بہتر قرآن سمجھتا تھا، آپ کیا قرآن سمجھتے تھے، وہ حدیث نہیں سمجھتے تھے، عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا سمجھانے کے لیے، لیکن جب آدمی گمراہ ہو جائے تو وہ کیسے سمجھتا ہے کیسے مان کر پاس نہ ہے؟ قرآن پاک کے ارشاد سیدنا علی مرتضیٰ نے فرمایا کہ دیکھو قرآن پاک کے ارشاد یہ ہے کہ ایک گھر میں جتنا کھڑا ہو جائے مسلمان گھر میں، وہ خاوند بیوی کا جھگڑا کھڑا ہو جائے، اللہ فرماتے ہیں کہ اس سارے کو مقرر کر لو، ایک آدمی عورت کی طرف سے ہو، ایک خاوند کی طرف سے ہو،
یہ معاملے کی تاخیر کرے, کیوں بھی غلط ہے کہ ٹھیک ہے, معاملے کی تاخیر کرے اور معاملے کی تاخیر کر کے انصاف سے فیصلہ دے, انصاف سے, تاکہ گھر میں بھی کتنا کھڑا ہو گیا کہ کتنا ختم ہو گیا, تو کتنا کبھی ختم ہو گیا, دونوں سال کا فیصلہ مانیں گے ختم ہو گیا یا کہ ویسے ختم ہو جائے گا, پتا بھی ختم ہو گیا, یہ خود قرآن پاک نے کروایا. تو سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دیکھو قرآن پاک فرما رہے ہیں کہ ایک مسلمان کے گھر میں فتنہ کھڑا ہو جائے تو فتنہ مٹانے کے لیے سمجھدار آدمی جو صالح ہو, جانداری کے کام کرنے, سیاست کے کام کرنے, خدا کو دیکھ کر کے تحقیق کرے, خدا موجود ہے اور دیکھ رہے ہیں, ایسے آدمی مقرر کر لو, وہ اگر اخلاص سے تحقیق کریں گے, فیصلہ دیں گے, دونوں مان لیں, اللہ ان کے دلوں کی جوڑ پیدا کر دیں گے. تو فرمایا جب ایک گھر میں فتنا ہو اس فتنے کی دور کرنے کے لیے اللہ نے صالح کا حکم دیا, تو اگر امت سے فتنا پیدا ہو جائے تو امت میں مسلمانوں فتنا پیدا ہو جائے اس فتنے کو ختم کرنے کے لیے اگر صالح مقرر کر لیا جائے, ان کی بات مانی جائے, تاکہ فتنا ختم ہو جائے, کیا یہ قرآن کے خلاف ہے, کیوں بھی خراب ہے, لیکن جن کی عقل ہے الٹی ہو, اور یہ اللہ فرماتے ہیں قبر اسے تو مت کرتے, جب اللہ وہاں کے ناراض ہوتے ہیں جسی کی سمجھ بھی چھین لیتے ہیں, کہنے لیے ہم نہیں مانی, اور قرآن بھی ایسے پڑھے گئے جیسے کسی دن لگے تھا بعض اللہ کافی ہو گئے, کیوں بھی ہو گئے, کیا خیال ہے آپ کا محمد اللہ, وہ رسول اللہ وسلم کے طریقہ راجد تھے. آج ہمارے کئی مولوی بھی رہتے ہیں کہ جو سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ سے راضی مجھے نظر نہیں آتے ہیں, اور اپنی کتابوں میں لکھا ان کی باتیں پڑھ جانے حیران رہتا ہے کہ سیدنا علی تعالیٰ سے راضی ہو, وقت نہیں کہ میں اس سے کچھ کم نہیں کرتا, پچھلے دن اس مفتی کو میں فتوا پڑھا, اس سے یہی مطلب پوچھا گیا, حالانکہ مشاجرات صحابہ میں دخل نہیں دینا چاہیے, پچھاڑوں کے آپس میں جو طرح جنگیں رہی ہیں اس میں ہمیں دخل دینا چاہیے, ہمارے بڑوں نے اصحاب آل سنت بل جماعت ہیں جو میرے بھی بڑے ہیں, آپ کے بڑے ہیں, آپ کے باپ دادے کے بڑے گزرے گزرے کے نہیں, انہوں نے فیصلہ دیا ہے کہ اس معاملے میں خاموش رہو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی دونوں جنتی ہیں, کیا کوئی غلط پیدا دی ہے, پتا دی ہے, البتہ ان جگہوں میں حق حضرت علی کے ساتھ ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حق حضرت علی کے ساتھ, لیکن سیدہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ بھی وہ باطل پر نہیں ہے نہ حق پر نہیں ہے, وہ بھی کوئی حق پر نہیں, البتہ ان سے اتحادی خطا ہوئی ہے, اتحادی غلطی ہو دونوں مستحق, اور مستحق اتحاد کر سکتا ہے, قرآن شریف کے نصوص میں انہوں نے بھی اتحاد کے لیے اتحاد کیا, دونوں مستحق, امام حنیفہ, امام مالک, امام شافعی, احمد بن حنبل مجتہد, بلکہ علی مسلم مجتہد بھی بن سکتے ہیں, مجتہد بھی بن سکتے ہیں, اکابر نے فیصلہ یہ دیا ہے کہ دونوں مجتہد ہیں, دونوں نے اتحاد سے کام لیا, لیکن سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھے وہ مجتہد مسیح تھے, کون اپنے اتحاد میں صحیح بات کو پا لیا, اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے خطا ہو گئی تھی, غلطی ہو گئی تھی, اور خود بخاری شریف کی حدیث میں ہے, بخاری شریف کی حدیث میں حضور نے فرمایا کہ میں مجتہد اجتہاد کرتا ہے, نصوص شریعہ میں غور و فکر کرتا ہے, اپنے عقل کو دوڑاتا ہے, تحقیق کر کے کسی نتیجے میں پہنچتا ہے, تو دلائل شریعہ میں غور و فکر سے کسی صحیح نتیجے میں پہنچتا ہے, اس کو دو بات ہوں, اور امت کے لیے ہدایت کا ذریعہ بنا, یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا, خود ہدایت یافتہ اور ہدایت پہ رہے, اور ان کی وجود کو, شخصیت کو, ان کے اعمال کو امت کے لیے ہدایت کا ذریعہ بنا, یہ دعا مقبول ہوگی, ہوئی کہ نہیں, صحیح ہے کہ نہیں, آل سنت یہی کہتے ہیں, لیکن سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے, وہ معمودی بھی اس کی چوٹی کی دعا, اور بیچارہ مفتی یہ نہیں سمجھا کہ علی المرتضیٰ کس مقام کے ہیں, وہ سابقین اولین میں سے ہیں, اور سب سے پہلے مکہ میں ایمان قبول کرنے والے بچپن میں وہ ہے, ایک اور تھا, وہ اسے ہیں, وہ مہاجرین میں سے ہیں, سابقون اولین میں سے ہیں,
وہ ان صحابہ میں سے ہیں کہ جن کے ایمان کو قرآن معیاری طور پہ پیش کر رہا ہے، وہ معیار ہوں، وہ درجے کے ہیں. بس سابقون الاولون من المہاجرین والانصار. رسول صلی اللہ علیہ وسلم مہاجرت نے ہجرت کی کہ نہیں؟ ابو بکر صدیق نے ہجرت کی کہ نہیں؟ عمر فاروق عثمان ذو النورین علی منتظر کی لگے گی جی. فرماتے ہیں سب سے پہلے ایمان قبول کرنے والے، ایمان پہ محنت کرنے والے، ایمان کو دنیا پھیلانے والے فرماتے ہیں یا انصار والذین اتبعوہم بإحسان. قرآن پاک کے الفاظ ہیں، کتنے باقی ہیں، لیکن دماغ میں چور ہونا جو وہ آدمی قرآن کی طرف توجہ نہیں کرتا. اللہ فرماتے ہیں والذین اتبعوہم بإحسان، وہ لوگ جو ان مہاجرین انصار کی اتباع کریں گے، پیروی کریں گے احسان اخلاص کے ساتھ. رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی ہو جائیں گے، وہ خدا سے راضی ہو جائیں گے. وعدہ ہم جنات، اللہ نے ان کے لیے بیشتیں تیار کر لی ہیں جن میں رہیں گے خالدین فیہا، ہمیشہ رہیں گے. اب قرآن پاک کی شہر نے کیا سمجھایا کہ مہاجرین انصار تو وہ جماعت ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جن کو قرآن نے معیار کے طور پہ پیش کیا ہے. ان مہاجرین کو فقط صدیق داخلے میں کھڑے ہیں، عمر فاروق داخل ہیں کہ نہیں، عثمان بن نورین داخل ہیں کہ نہیں، علی مرتضیٰ داخل ہیں کہ نہیں، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سارے غلوات میں علی مرتضیٰ شامل نہیں رہے. ان کو قرآن معیاری طور پہ پیش کر رہا ہے. اللہ فرما رہے ہیں ان مہاجرین انصار کی جو لوگ بھی قیامت تک آنے والے اخلاص کے ساتھ دعوے داری کریں گے، ان سے خدا راضی ہو جائے، وہ جنتی بن جائے گی. مہاجرین انصار کے لیے اللہ نے اپنی رضا کا اعلان کیا، جنتی ہونے کا اعلان کیا، لیکن شک پوری نہ کرے. تو شک لگائیے سائز میں، کوئی شک نہیں لگائے. یہ مہاجرین انصار کے اعمال، ان کا ایمان، ان کا اخلاق اللہ کو اتنا پسند ہے، اللہ نے بغیر شک کے رضی اللہ عنہ کی رضا کے اعلان کر دیا. باطر ہم جنات بلا شک کے، اور ان کے بعد آنے والے خواہ صحابی ہوں یا تابعی ہوں کہ تب تابعی ہوں کہ فقط خود ہوں یا اوس ہوں، مجدد ہوں یا محدث ہوں یا مفسر ہوں یا فقہ ہوں، وہ جنتی تب بنیں گے، خدا کی رضا تب حاصل ہوگی کہ خدا سے تابعداری کرنی پڑے گی. آپ سوچیں کہ اس مہاجرین انصار کا کتنا مقام ہے. سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ بڑی شان والے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں، امت کے معمول ہیں کہ نہیں، لیکن سن سات ہجری مسلمان، سات ہجری میں، آٹھ ہجری مکہ مکرمہ فتح ہو گیا. وہ نہ مہاجرین میں سے ہیں نہ انصار میں سے ہیں. آٹھ ہجری میں ہجرت ختم ہو گئی، سات ہجری میں علماء فرماتے ہیں کہ وہ مسلمان ہوئے، آٹھ ہجری میں فتح مکہ کے موقع پہ ان کے پاس غیر مسلمان ہوئے. ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ ان کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں آٹھ ہجری میں مسلمان ہوئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ سے صحابہ کی فوج لے کے رمضان شریف کے مہینے میں مکہ فتح میں تشریف لا رہے تھے، راستے میں ملے تھے حضرت عباس حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے آپ کے چچا مدینہ کا راستے میں ملکہ تھا. آپ نے فرمایا کہ میرے چچا آپ آخری مہاجر ہیں، بس ہجرت ختم ہو گئی. ابو سفیان ان کے ساتھ تھے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو دیکھا تو تلوار لے کر کے انہیں حملہ کرنے کے دوڑے پہ ان کو حملہ کرنے کے پاس ایک کو بڑے سرتے رہے، وہ بڑے سخت سے نگاہ تھے، لیکن ان کو پناہ دینے والے حضرت عباس تھے. حضرت عباس نے بتایا سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کو اللہ نے عجیب مقام عطا فرمایا. قرآن پاک کی بہت سی آیتیں ان کی رائے کے مطابق لا، ان کی رائے کے مطابق ان کے فیصلے خدا کو بتا رہے. حدیث میں آتا ہے ان اللہ جعل الحق علی لسان عمر وفی قلبہ، اللہ نے حق بات کو عمر فاروق کی زبان پہ رکھ دیا ہے، ان کا قلب مبارک میں رکھ دیا ہے، ان کی زبان سے جو بات جاری ہوتی ہے نکلتی ہے حق، ان کے قلب مبارک میں جو کچھ ہے وہ بڑی شان والے. تو حاصل یہ ہے کہ ان کے والدین آٹھ ہجری میں مسلمان ہوئے، یہ خود سات ہجری مسلمان ہوئے، یہ نہ مہاجرین میں تھے نہ انصار میں تھے. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کا منصب آپ سمجھے،
اور پھر حضرت علی تعالیٰ کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کہا کیا ہے وہ الفاظ بھی سن لیجیے. آپ نے فرمایا اللہم اجر الحق مع علی حیث دار, اے اللہ حق کو علی کے ساتھ رکھنا, جدھر علی ہو ادھر حق ہو. یہ معمولی دعا ہے اور سوچنے کی بات ہے. اس دور سے میں علاموں سے کہتا ہوں, مولویوں سے کہتا ہوں, مفتیوں سے کہتا ہوں, بلارہ احساس کیجیے. آج کل کئی مولویوں کے ذہنوں میں خارجیت ہے, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں ان کا ذہن صاف نظر نہیں آتا. یاد رکھیے ان کی محبت کی ایمان ہے کہ نہیں, ابو بکر صدیق کی محبت کی ایمان ہے کہ نہیں, جیسے صحابہ کی محبت کی ایمان, خالدین کی محبت کی ایمان ہے کہ نہیں. اقامت آل سنت پر جماعت نے جب خارجیت کا فتنہ کھڑا ہوا, ہمارے محدثین نے وہ ساری روایات جمع کی ہیں جن حدیثوں میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان جان کی ہے, امت کو ان کا مقام سمجھانے کے لیے, تاکہ لوگوں کے دلوں میں ان گمراہ حکمرانوں کی وجہ سے علی مرتضیٰ کی نفرت نہ کر رہا ہوں, دلوں میں قبورت نہ کر رہا ہوں. ایک صحابی ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اور جو بدری ہے, نادان بدر میں شریک ہوئے, احد پہ شریک ہوئے, حدیبیہ پہ شریک ہوئے, اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد ہیں, خاندانی ہیں, سابقون اولون میں سے ہیں, ان کے بارے میں کسی مسلمان کے دل میں قدورت نہ کرتا ہو, تو ٹھیک یہ کہیں گے. ان ساری آیات اور احادیث نبویہ کی روشنی میں ہمارے بڑوں نے فیصلہ کیا, میں نہیں کر رہا, بڑوں نے. مجھے آج سنت پر جماعت کے میرے بڑے آپ کے بڑے بھی ہیں یا نہیں, یہ آپ کو بہت بڑے بنیں گے. انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ ان جھگڑوں کے اندر حضرت علی مرتضیٰ مجتہد مصیب تھے, اب ان کے ساتھ حضرت حضور صلی اللہ علیہ وسلم دعا کروا رہے ہیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں دونوں کے بارے میں قبول ہوں یا نہیں قبول ہوں؟ اگر نہ قبول کرتے جبرائیل کو بتا دیں گے, کہتے علی مرتضیٰ کے ہم آدمی وہاں کو مجھے کرتے ہیں, پتہ لگائیے وہ ساتھ تو تعریفیں کر رہا. اس لیے ہمارے بڑوں کا فیصلہ یہ ہے کہ ہم حضرت علی کے ساتھ تھا, لیکن حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ گناہ پہ تھے, باطل پہ تھے, معاذ اللہ جھوٹ پہ تھے, یہ نہیں, مجتہد تھے, برحق مجتہد تھے. ان سے کئی سے آدمی خطا ہو گئی, تو خطا ہو گئی تو کیا شان میں فرق پڑ گیا؟ ان کو دو گنا سواد مل گیا, ان کو ایک گنا سواد مل گیا, کوئی فیصلہ ٹھیک نہیں کیا. اس لیے یہ حکموں کا دور ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہمارا ایمان محفوظ رہے تو پھر نئے نئے فطروں سے بچنا. لوگ قرآن پاک کی ایسے پڑھتے ہیں مطلب غلط بیان کرتے ہیں, اپنے مزاج کے مطابق, اپنی سمجھ کے مطابق مطلب بیان کر لیں. غلام احمد قادیانی گمراہ ہوا, نبوت کا دعویٰ کیا, اس نے بھی اس ایپ کو جب سمجھا کہ یہ میرے راستے میں ایک رکاوٹ ہے, اس ایپ کا انکار نہیں کیا, اس کے معنی میں تبدیلی کی, معنی بدلا. کیا معنی؟ قرآن پاک کے اللہ فرما رہے ہیں کہ او مسلمانوں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے مردوں میں سے کسی مرد کے پاس نہیں, لیکن کیا بتا کے رسول اور اللہ کے اللہ کے رسول ہیں. رسول ہونے کے لحاظ سے روحانی طور سے ساری امت کے پاس, کیا پڑھ کے نہیں, اور نبی اپنی امت کا روحانی باپ پہنچا نہیں ہوتا. تمہارے مردوں میں سے نسبی لحاظ سے, جسمانی لحاظ سے کسی مرد کے پاس نہیں, آپ کے بچے تھے لیکن بچوں میں ختم ہوں گے, اس لیے الزام فرمایا. یہ فرمایا مہاتان محمد الفا احد مین کم, تم میں سے کسی کے پاس نہیں تھے, آپ کی بچے بھی تھی, جوان ہوئی تھی, شادی شوق ہوئی تھی, مین کم فرماتے تھے, پھر بچیوں کی رکھی ہوتی کہ نہیں, پچاس لڑکے تھے کہ شادی شوق تھے, آپ کو شادی کر دی ہے, بچے بھی چار تھے لیکن ان میں سے مرد کوئی نہیں بنا, شیر خان کی بہت سی بنا میرے جانا دے کم, اور مرد ہوتے جو بالغ ہوتا ہے وہ سمجھتے کہ نہیں. یہ فرمایا کسی مرد کے جسمانی طور سے بات نہیں, ہاں بڑا کے رسول اللہ, ہم من سب سمجھا رہے ہیں اللہ کے رسول ہیں. رسول ہونے کے لحاظ سے مردوں کے عورتوں کے روحانی باپ, ٹھیک ہے کہ نہیں, اور اس ابوت میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم سارے نبیوں سے بڑھ کر ہیں. کیسے بڑھ کر ہیں؟ وخاتم النبیین, سب نبیوں کے آخر میں. اب آپ کے پاس نبی کوئی نہیں آئے گا,
جب نبی نہیں آئے گا تو قیامت تک آنے والی ساری قومیں ساری نسلیں وہ کس کی امتی ہوں گے؟ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم امتی ہوں گے کہ نہیں؟ تو پھر آپ کی روحانی اولاد سارے نبیوں سے جائے گی؟ اس لیے جب منصب بیان کیا تو منصب میں دو لفظ رسول اللہ خاتم النبی کے، خاتم النبیین کا لفظ فرما کے اللہ نے یہ سمجھا دیا کہ خدا کے علم میں نبیوں کی جتنی قسمیں ہیں سب کا خاتم ہو گیا ہے. اگر اللہ کے علم میں کسی اور آدمی کو نبوت دینی ہوتی تو یہاں سے اس کو سلا کر دے سکتے، اسلام استعمال کا ہے، سب نبیوں کا خاتمہ کر دیا ہے. قادیانی جو تھا یہ دجال تھا، دیکھا کہ یہ ایج میرے دعوے کی پھر نبوت کرا ہوا کہ کہتے ہیں میں جدید گلٹی نہیں ہوں، یعنی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا آیا ہوں. دیکھا یہ ہندوؤں کا فیڈر نے جاری کیا، ہندو کہتے ہیں کہ آدمی بہت ہو جاتا ہے تو دوسرے کی شکل میں آ جاتا ہے. اس بےمان نے کہا کہ میں عین محمد ہوں، میں عین احمد ہوں. کبھی کہتا ہے میں دلی برودی میں آ کر دل سایا ہوں، سایہ سوچو کہ نہیں احمد کا سایا. یہ بڑا دجال آدمی ہے، یہ قرآن کے لفظوں کے معنی میں تبدیلی کر رہا ہوں. دلی برودی کو نبوت ہے ہی نہیں، رام وسنا کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا عین کوئی نہیں ہو سکتا. ہو سکتا ہے اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں کسی نبی نے آنا ہوتا تو یہاں قرآن ذکر کر سکتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے لو کا نبادی نبی کے لگان عمر بن خطاب، اور میرے بعد تو نبی ہوتا تو عمر بن خطاب ہوتا، تو یہاں سارے نبیوں کا خاتمہ کر دیا کہ نہیں؟ جو حدیث پڑھی اس میں آپ فرما رہے ہیں انہ لا نبی عبادی بنے خلفاء، میرے پاس نبی نہیں آئے گا خلیفے آئیں گے. تو یہ نہیں سمجھایا میرے پاس کوئی نبی نہیں آئے گا، نہ تو تشریح آئے گا نہ غیر تشریح آئے گا، جس گرو کے نبی ہوتے ہی کوئی نہیں اور وہ خلفاء زیادہ ہوں گے. آخری حدیث سنا کے ختم کرتا ہوں. ایک حدیث میں آتے ہیں آپ نے فرمایا میرے پاس نبوت ختم ہو گئی. جس حدیث روایت کرنے والے سارے مسلمانوں کی ماں فرماتی ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے پاس نبوت میں سے شاید کوئی شے باقی نہیں رہی الا المبشرات، مگر مبشرات رہ گئی. صحابہ نے پوچھا وہ بشرات کیا چیزیں ہیں؟ فرمایا الرؤیا الصالحہ، سچی خوابیں. وہ بشرات کسی کی سچی خوابیں؟ یراہ المسلم اور ترا له، سچی خوابیں جن کو مسلمان خود دیکھے گا اپنے بارے میں یا تو دوسرا مسلمان اس کے بارے میں دیکھے گا. تو سچی خوابوں کے ذریعے سے تو کوئی کنام ہو سکتا ہے کہ بغیر نبوت ختم نبوتی کو نہیں آئے گا. تو یہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیا کہ نہیں؟ لیکن یہ کبھی کہتا ہے کہ دلی ضروری، کبھی کہتا ہے میں محمد ہوں. اللہ اس کے دجل سے بجائے مسلمانوں کو ختم نبوت کا مسئلہ سمجھنے کی توفیق دے. اللہ ہمیں ہمارے اکابر کے ساتھ جم کر کرانے کی توفیق دے. کسی بزرگ فرماتے ہیں کہ ایمان کی حفاظت کب ہو سکتی ہے؟ کسی کامل بری کے ساتھ رہو، اس کے ساتھ رہو گے کبھی گمراہ نہیں ہوگے. تو حاصل یہ ہے کہ یہ اعتبار کے دن 20 مئی کو ہمارے مرکز اصلاح و ارشاد نیا جو مدرسہ ہے اس میں ختم نبوت کی کانفرنس ہوگی مغرب کے بعد. اس میں خود شرکت کرے دوسرے لوگوں کو لے کر گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کے ساتھ محبت کا مظاہرہ کرتے ہوئے خوب آئے شرکت کرے علماء کے جانا سنیں. اور ختم نبوت کا تحفظ کا مسئلہ آپ کے بڑوں نے خون دے کر کے تحفظ کرایا ہے، مت کہا ہم بھی خون دیں گے کہ نہیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بے ادبی مسلمان نہیں برداشت کر سکتا. جس نے گستاخی کی مسلمان نے جان کے کھیل کر اس کو ختم کیا. آپ کسی گستاخ کو برداشت کر لیں گے؟ اللہ ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے صحابہ اور آئمہ اربعہ اکابر کے ساتھ جم کے رہنے کی توفیق دے. وما علینا الا البلاغ.